एक मिनट सब डेली शॉप में मैं सब भाई थोड़ी जैसा आप मजबूरी में खड़ा हो वैसे मेरी कोई बात नहीं यार। अरे यार चलो एक ही बात आप खड़े हो जाओ उसके ऊपर ऐसा नहीं करना। तमाम माँ बाप खामोश हो जाए। तमाम माँ बाप एक मरतब सूरह फातिहा, तीन मरतब सूरह इख़लास, अव्वल आखिर तीन तीन बार दुरूद पाक पढ़ लें। हम
أعوذ بالله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم ورضوانك الأكبر يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين یا ارحم الراحمین یا اللہ اس شہید تحفظ ناموں سے رسالت کے جنازے کو اپنے دربار میں قبول فرما مولا کریم یہ اپنی منزل کو پہنچ چکے کہ انہوں نے حقیقتاً تیرے محبوب کے نام پر جانوں کا نذرانہ پیش کیا مولا ہمیں شامل ہونے کی برکت سے تیرے محبوب کے نام پر شہادت کی رشک پر ہی موت نصیب فرما مولا کریم جب ہمارا وقت آخر ہو تو ہمیں بھی کلمہ شریف کے ساتھ لبے کے نعروں کے ساتھ دنیا سے رخصتی عطا فرما جب لوگ ہمارا آخری بار چہرہ دیکھیں تو چاند سے بڑھ کر روشنی عطا فرما جب ہمیں بھی قبر میں اتارا جائے تو اس شہید ناموس رسالت کے صدقے مولا ہمیں تیرے محبوب علیہ السلام کے قرب اور تیرے محبوب کی بارگاہ سے خصوصی کرم اور رحمت کی بھیک نصیب فرما اور مولا تو ہمیں اس کا مستحق بنا دے کہ جب ہم قبر میں پہنچیں تو تیرے محبوب مسکرا رہے ہوں اور تیرے محبوب ارشاد فرما دے فرشتوں آج اس سے میرے بارے میں نہ پوچھو میں کہتا ہوں یہ میرا غلام اور میرا عاشق ہے مولا اس شہید کے صدقے یہ نعمت ہمیں بھی عطا فرما مولا کریم شہید کے درجات کو بلند فرما مولا کریم شہید کے درجات کو بلند فرما مولا کریم شہید کو شہدائے بدر کا قرب عطا فرما شہدائے کربلا کا قرب عطا فرما امام احمد رضا کے صدقے مولا شہید کو اے اللہ مزید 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 اپنی بارگاہ سے انوار و تجلیات سے مالا مال فرما ان کے علاوہ حقین کو صبر جمیل عطا فرما اس پر اجر عظیم عطا فرما اور مولا ہمیں بھی اپنا سب کچھ حقیقتاً تیرے محبوب کے نام پر قربان کرنے کی توفیق عطا فرما مولا شہید کے خون کے قطروں کا واسطہ اس مشن میں امیر المجاہدین اور تیرے محبوب کے تمام غلاموں کو پورے پاکستان میں کامیابی عطا فرما مولا اب غازی کے بعد تو اس شہید کے خون کے قطرات بھی زمین پر گر پڑے مولا اب آسیہ ملون عبرت کا نشان بن جائے آسیہ ملون عبرت کا نشان بن جائے آسیہ ملون عبرت کا نشان بن جائے اس کا ساتھ دینے والے اس کی فیور کرنے والے اس کے حق میں فیصلہ دینے والوں کو بھی ذلیل و رسوا کر دے اللہ ان سے ان کے عہدوں کو اپنی قدرت سے چھین لے مولا ان پر اپنا قہر نازل کر دے ان کے ٹکڑے کر دے اللہ اس وطن عزیز کی قسمت میں جلد نظام مصطفیٰ مقدر مولے کریم ان شہادتوں کو اپنی بارگاہ میں درجہ قبولیت عطا فرما ہم اپنے ایک بھائی شہید کو دفن کر کے آ چکے ہیں دوسری میت کو اس شہید کو اٹھانے والے ہیں اور تیسرے ہمارے ایک اور بھائی شہید ہو چکے ہیں ان کی خبر بھی آ چکی ہے مولے کریم ناموس رسالت اور عقیدہ ختم نبوت پر پہرہ داری کے لیے تاریخ شاہد ہے کہ اسی پاکستان کی سرزمین پر 10,000 مسلمانوں نے جامع شہادت نوش فرمایا مولا کریم اب ہم اپنے نبی کی ناموس پر پہرہ دینے کے لیے میدان عمل میں ہیں اب 10 کی بجائے اگر 20,000 جانوں کی نذرانے پیش کرنے پڑے تو لبیک یا رسول اللہ کی صدا لگا کر اے مالک و مولا شہید ناموں سے رسالت کی شہادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے یا اللہ اپنے حبیب کریم رحم الرحیم علیہ افضل الصلاۃ والتسلیم کی بارگاہ میں ہمیں بھی قبول فرما لے ہمیں بھی شہادت کی موت عطا فرما الہ العالمین آج ملک پاکستان میں ایک گستاخہ ملعونہ عورت آسیہ مسیح کے لیے جو ظلم کیا جا رہا ہے مولا تو دیکھ رہا ہے ان ظالموں کو کیفر کردار تک پہنچا دے اے مالک ہم کمزور ہیں تیری مدد کے سہارے بیٹھے ہیں امیر المجاہدین اور ان کے پورے لشکر کی عاشقان مصطفیٰ کی غیب سے مدد فرما اے مالک مولا ان لوگوں کو جو گستاخان رسول کی تائید کر رہے ہیں نیست و نابود فرما اللہ ان شہید کے باپ کے وسیلے سے دعا کرتا ہوں مولا یہ جتنی دعائیں مانگی قبول فرما لے یا اللہ اس بچے کے لواحقین کو صبر عطا فرما ان کی ماں کو صبر عطا فرما ان کے بھائیوں کو صبر عطا فرما ان کے والد کو صبر عطا فرما اور خوش نصیبی کی لذت عطا فرما یا اللہ خوش نصیبی کی بشارت عطا فرما یا اللہ کل قیامت میں اس شہادت کے بدلے انہیں نورانی تاج عطا فرما الہی ان سب کو برکتیں عطا فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم
العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. مولا کریم ہمیں آئین و قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے شہید کا بدلہ لینے کی توفیق عطا فرما. ببرکت ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين. کچھ رہے نہ رہے پر یہ دعا ہے کہ امیر نزع کے وقت سلامت ہمارا ایمان رہے اور جب دمے واپسی ہو یا اللہ نبتے ہو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ آقا تیری شان کی خاطر آقا تیری شان کی خاطر السلام علیکم.